کہ خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی. کیا بات بتا دی؟ ذرا غور سے سنیں. خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی. لا نبی آبادی، لا نبی آبادی. آپ کو اٹھا کر اس عقیدے کا اظہار کریں اور قادیانیوں کے منہ پہ تھپڑ مارے، بلند آواز سے. خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، لا نبی آبادی. ہر زمان لا نبی آبادی. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں انا خاتم النبیین. کہہ دو سبحان اللہ. سرکار نے ارشاد فرمایا میں خاتم النبیین ہوں، پھر فرمایا لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی آ سکتا، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، میں آخری نبی ہوں اللہ کا. اس لیے شاعر کہتا ہے لا نبی آبادی، لا نبی آبادی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی. لا نبی آبادی، لا نبی آبادی. لمحہ لمحہ ان کا طاق میں ہوا جگمگانے والا، جگمگانے والا. میرے حضور کی ہر ہر عادت، حضور کی ہر ہر عادت طاق میں جگمگانے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. شاعر کہتا ہے کہ لمحہ لمحہ طاق میں ہوا جگمگانے والا، جگمگانے والا. آخری شریعت کوئی آنے والی اور نہ لانے والا، اور نہ لانے والا. لہجۂ خدا میں آپ نے صدا دی لا نبی آبادی، لا نبی آبادی. خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی آبادی، لا نبی آبادی. ہر زمانہ سن لے یہ نوائے آبادی لا نبی آبادی. کوئی بھی پائے گا نہ لوگو، پائے گا نہ لوگو. ذلیا بروزی والے سن لو، ذلیا بروزی اب کوئی پیغمبر آئے گا نہ لوگو، آئے گا نہ لوگو. آپ نے یہ کہہ کر مہر ہی لگا دی لا نبی آبادی، لا نبی آبادی. ذلیا بروزی اب کوئی پیغمبر آئے گا نہ لوگو، آئے گا نہ لوگو. آپ نے یہ کہہ کر مہر ہی لگا دی لا نبی آبادی، لا نبی آبادی. خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی آبادی، لا نبی آبادی.